अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, आज पहले तो अगर वफाकी सतह की बात कर लें तो एक तो ये कि कल पीटीआई की जो रैली थी वहाँ पर हमने देखा कि कराची में खासा अच्छा रिस्पॉन्स पीटीआई को मिला और काफ़ी बड़ी तादाद में रमज़ान उल मुबारक होने के बावजूद भी लोग और लोगों की तादाद नज़र आ रही है। और इससे पहले जो इनका पेशावर में जलसा था वहाँ पर भी अच्छी हेल्दी अटेंडेंस थी। उसी तरह की अटेंडेंस हमने कल कराची के जलसे में भी देखी और अवामी राब्ता मुहिम को मज़ीद आगे बढ़ाया जाएगा, ये फैसला किया है पीटीआई ने, जो कि अब इस वक्त आर्च अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं वफाक में और दीगर एतबार से ऑन अ नेशनल लेवल ऑल्सो। तो अब ये अवामी राब्ता मुहिम जो पीटीआई आगे बढ़ाना चाहते हैं, एक तो इस हवाले से बात करेंगे। फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से भी इमरान खान साहब कल कहते नजर आए कि उनकी पार्टी को डिस्क्वालीफाई करने की कोशिश की जा रही है इस केस के तहत, लेकिन उनकी ये डिमांड है कि इस केस को दीगर जमातों के भी फॉरेन फंडिंग के तमाम केसेस के साथ देखा जाए और उस पैराए में इस केस को डिस्कस किया जाए। हैविंग सेड दैट नाजरीन, ये अब फैसला जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स का जो पीटीआई ने किया है, क्योंकि असेंबली से तो बाय एंड लार्ज पीटीआई के तमाम जो अरकान हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। 123 इस्तीफे मौसूल हो चुके हैं, 32 इस्तीफे हैं जो कि मौसूल नहीं हुए हैं, लेकिन ऑब्वियसली बाय एंड लार्ज पीटीआई ने इस्तीफा दे दिया है। तो ऐसे में स्ट्रीट पॉलिटिक्स की ये जो स्ट्रैटेजी है आगे आने वाले दिनों में कैसी साबित होगी उनकी जमात के लिए, और नेशनल पॉलिटिक्स में इसका क्या इम्पैक्ट रहेगा। बहुत भारी भरकम इम्पैक्ट हम जाहिर है इसकी तवक्को करते हैं, लेकिन वो आने वाले दिनों में क्या होगा ये यकीनन वक्त बताएगा। ऐसे में नाज़रीन, वफाकी सतह पर दूसरी बात करना ये भी लाजिम व मलजूम है कि वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ अभी तक अपनी काबीना के हवाले से उन्होंने कहा है कि ये हफ्ता भी इसमें लग गया है और अगला हफ्ता भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इसकी तश्कील में लग जाएगा। और ऐसे में एक बहुत मायने खेज बयान हमने को चेयरमैन पीपल्स पार्टी जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का कल देखा, जब उन्होंने ये कहा कि वो वफाकी काबीना में रोल्स नहीं लेंगे, लेकिन जो इत्तलात हैं वो ये मिल रही हैं कि चारों सूबों की जो गवर्नरशिप है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मांगी है। स्पीकर तो ऑलरेडी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुंतखब हो चुके हैं। ऐसे में जो यूसुफ रजा गिलानी जो इस वक्त अपोजिशन लीडर हैं सेनेट में, उनका भी पीपल्स पार्टी इरादा रखती है कि उनको सेनेट चेयरमैन के लिए उनको पिच किया जाए। तो ऐसे में पीपल्स पार्टी जो बात करते हुए नजर आ रहे हैं, उन्होंने बाय एंड लार्ज ये बात की है कि उनको कॉन्स्टिट्यूशनल जो ओहदे हैं वो इस वक्त चाहिए, लेकिन वफाकी काबीना में इस वक्त वो एज सच दिलचस्पी नहीं रखते हैं। ख्वाह ये कि हमें खबरें मौसूल हो रही थी कि पार्टी में दो राय हैं, और कल जब हमारे साथ बल्कि परसों जब हमारे साथ जनाब लतीफ़ खोसा मौजूद थे प्रोग्राम में, तो उन्होंने भी इस बात का एतराफ़ किया था। अब आने वाले दिनों में क्या पीएमएलएन मना पाएंगे पीपल्स पार्टी को, जो कि दूसरी बड़ी अपोजिशन जमात है इस वक्त, मतलब दूसरी बड़ी हुकूमती जमात है अब तो उनको क्या मना पाएंगे इस कोएलिशन गवर्नमेंट में कि उनका साथ दें वो लोग वफाकी काबीना के एतबार से और अपना रोल, अपना हिस्सा वहाँ पर भी अदा करें। ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन यकीनन ये बात अपनी जगह तय है कि वफाकी काबीना की जल्द अज जल्द जो तकमील है और तश्कील है उसको करना इस वक्त बहुत ज़रूरी होता जा रहा है और ज़रूरत वक्त है। ज़ाहिर है तभी जो डेली मैटर्स हैं स्टेट के वो आगे बढ़ पाएंगे अच्छे तरह से और जिस तरह से उनको आगे बढ़ना चाहिए। पंजाब का नाजरीन रुख करते हुए बात करें तो पंजाब में कल हमने अपने प्रोग्राम में तफसीली इसके ऊपर बहस की कि एक बहुत हंगामा खेज इजलास के बाद हमजा शहबाज साहब जो हैं वो इलेक्ट तो हो गए हैं वज़ीर आला पंजाब। 197 वोट्स उनको मिले हैं, जो कि रिक्वायर्ड वोट से कई ज़्यादा हैं। 26 वोट्स उनको ज़्यादा पड़े हैं मुनहर फरकान के। अब ऐसे में नाजरीन, पीटीआई ने एक दायर कर रखी है मुनहर फरकान के खिलाफ पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में। पीटीआई की जो सियासी स्ट्रैटेजी है वो ये है कि उस पिटिशन का इंतजार किया जाए, उस फैसले का इंतजार किया जाए, क्योंकि 26 मुनहर फरकान ने कल रिपोर्टेडली वोट्स डाले हैं हमजा शहबाज साहब को। तो अगर उसका कोई फैसला मुनहर फरकान के खिलाफ आ जाता है अंडर 63(1)(a, तो फिर तो जाहिर है उसका जो एज है या उसका फ़ायदा है वो पीटीआई को मिलेगा। लेकिन अगर ऐसा फैसला नहीं आता तो उसका वाज़ेह फ़ायदा मौजूदा हुकूमत को मिलेगा। ऐसे में नाजरीन हम ये भी देखते हैं कि गवर्नर उमर चीमा साहब जो हैं उन्होंने हल्फ बर्दारी को डेफर कर दिया और उन्होंने कहा कि इतना हंगामों से भरा हुआ जो इजलास था उसके होते हुए ये अच्छा नहीं लगता कि हल्फ बर्दारी कराई जाए वज़ीर आला की, जो कि उस इलेक्शन में हमजा शहबाज साहब जो हैं वो मुंतखब हुए हैं। इससे पहले भी कई मरतबा नून लीग ने अपनी वाज़ेह अक्सरियत दिखाई थी, क्योंकि जो स्प्लिंटर ग्रुप्स हैं पीटीआई के, जिसमें अलीम खान ग्रुप है, जेकेटी ग्रुप है, छीना ग्रुप है, ये तमाम वो ग्रुप्स हैं जो कि हमजा शहबाज का साथ पहले से देते रहे हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर उनके लिए वोट भी दिया है। ऐसे में नाजरीन, वफाक की तरफ से ये मामला तब मजीद पेचीदा हो गया जब उमर चीमा साहब को बरतरफ कर दिया गया बतौर गवर्नर पंजाब,
لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ تب تک برطرف نہیں ہوں گے جب تک ان کو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا جاتا، اور ڈی نوٹیفائی ان کو صدر پاکستان کریں گے۔ صدر پاکستان جناب عارف الوی یہ کہتے ہیں کہ ان کو کسی طرح کی ایڈوائس کوئی وزیر اعظم جناب شہباز شریف سے موصول نہیں ہوئی ہے، تو جب تک ایڈوائس موصول نہیں ہوگی تب تک وہ ان کو برطرف نہیں کر سکتے ہیں۔ عمر چیمہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو تب تک گورنر ہی مانتے ہیں جب تک ان کو باقاعدہ طور پر ڈی نوٹیفائی نہیں کیا جاتا۔ یہ معاملہ اب کہاں آگے جا کر بیٹھے گا، کیونکہ ایسا لگتا ہے کہ شاید جو پی ٹی آئی کے صدر پاکستان ہیں اور پی ایم ایل این کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کے درمیان شاید یہ خلیج اسی طرح سے برقرار رہے گی۔ تو ایسے میں ناظرین پنجاب کا کیا مستقبل ہوگا، کیونکہ وہاں پر بھی جو سٹیٹ آف افیئرز ہیں بہت عرصہ دراز سے رکے ہوئے ہیں۔ اگر بات کریں تو تب سے رکے ہوئے ہیں جب سے عثمان بزدار صاحب نے وزارت اعلیٰ سے استعفیٰ دیا تھا، تو ان کو بھی تو آگے بڑھنا ہے۔ یہ معاملہ کہاں جا کر رکے گا، کہاں آگے بڑھے گا، یا پھر یہ سیاست کی نظر ہو جائے گا؟ تمام معاملات پر بات کریں گے۔ مجھے یہاں اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہی ہیں آسمہ قدیر صاحبہ، پاکستان تحریک انصاف کی ممبر قومی اسمبلی ہیں، بہت ووکل آواز ہیں اپنی جماعت سے، حتیٰ یہ کہ آپ سب کے استعفے آ چکے ہیں لیکن الیکشن کمیشن کا اس پہ حتمی فیصلہ باقی ہے۔ ویلکم آن بورڈ آسمہ صاحبہ، شکریہ آپ کی تشریف آوری کے لیے۔ سینیٹر افنان اللہ ناظرین مجھے پاکستان مسلم لیگ نون سے جوائن کر رہے ہیں، بذریعہ اسکائپ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور حکومتی پرسپیکٹو ہمارے ساتھ رکھیں گے۔ ویلکم آن بورڈ سینیٹر صاحب۔ شازیہ سومرو صاحبہ ناظرین ممبر قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہمیں بذریعہ اسکائپ جوائن کر رہی ہیں اور اپنی جماعت کا اور کوئلیشن میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک رول ہے اس کے حوالے سے بھی نمائندگی کریں گی۔ بہت شکریہ آپ کا شازیہ صاحبہ۔ بات کا آغاز اگر شازیہ صاحبہ میں آپ ہی سے کروں، آپ فرمائیے گا یہ جو پیپلز پارٹی کا فیصلہ ہم کل دیکھتے ہیں جس حوالے سے زرداری صاحب نے کہا ہے کہ آپ وفاقی کابینہ میں منسٹریز لینے کے لیے دلچسپی نہیں رکھتے ہیں، تو کس طرح سے آپ پھر سٹرینتھ یا مستحکم کریں گے اس کوئلیشن حکومت کو، کیونکہ یہ تو کوئلیشن اس سے بھی زیادہ ویک ہے جو کہ پی ٹی آئی کی کوئلیشن حکومت تھی؟ تھینک یو مونا مجھے انوائٹ کرنے کے لیے۔ دیکھیں مونا، زرداری صاحب نے آصف علی زرداری صاحب نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ ہم نے کبھی بھی وزارتوں کی لالچ میں یا کسی لالچ میں ہم نے اس چیز میں یا بی ڈی ایم کا پلیٹ فارم نہیں بنایا تھا۔ ہمیں جو پرابلم تھی وہ تھی عمران خان صاحب کی جو پالیسیز جو نہ ہونے کے برابر تھی، اس کے اگینسٹ ہم نے اگر قدم بڑھایا تھا تو ہم نے اسی کے اگینسٹ ہی چلے تھے۔ اگر ہم نے کوئی وزرات لینی ہوتی یا کوئی ایسی جگہ چاہیے ہوتی تو ہم پہلے ہی اپنی ڈیمانڈ رکھ لیتے، اور میرے خیال میں اس میں کوئی بھی ہمیں منع نہیں کرتا، بلکہ وہ خود ہی آفر کرتے کہ آپ لے سکتے ہیں۔ لیکن ہمارا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ جس چیز سے عوام پریشان ہے، جس چیز سے عوام کو مشکلات ہیں، جس سے مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، جو وعدے 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ گھر کے کیے گئے تھے وہ دیکھیں کہ آپ نے ابھی تک وہ پورے نہیں ہوئے۔ 3.5 سال 4 سال صرف اس ٹرک کی بتی کے پیچھے چلایا گیا۔ اور جو عوامی مارچ آپ نے دیکھا کہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کی قیادت میں کراچی سے نکلا تھا، سندھ میں تو جو اس کو پذیرائی ملنی تھی سو تو ملی، لیکن جیسے ہی پنجاب میں وہ قافلہ انٹر ہوا تو جس طرح سے پنجاب کی طرف سے ہمیں پذیرائی ملی تو اس سے یہ لگتا ہے کہ عوام جو ہے وہ نکلنا چاہتی تھی عمران خان نیازی کے اس جھوٹی حکومت سے۔ تو وہ چیزیں ہمیں سہارا ملا، اور یہ چیز واقعی صحیح ہے کہ اگر ہمیں اس کابینہ کا حصہ بن کے اگر حکومت کا ساتھ دینا ہے تو اس کے لیے ہم انشاءاللہ ساتھ دیں گے۔ ویسے ہماری کوئی ایسی وہ نہیں ہے، ڈیمانڈ نہیں ہے کہ ہمیں یہ منسٹریز چاہیے یا منسٹریز ملیں گی تو ہم کام کریں گے، ایسا کچھ نہیں۔ ہم نے موجود ہیں آپ کی پارٹی میں، کل لطیف کھوسہ صاحب نے بھی اس بات کا اعتراف کیا کہ 2 اوپینینز ہیں آپ کی جماعت میں۔ کیا یہ بات درست ہے کہ جو آپ وفاقی کا حصہ نہیں بننا چاہتے ہیں یا اس وقت آپ میں ہچکچاہٹ ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ آپ کے ویسے روایتی طور پہ جو آرچ رائیول ہیں پی ایم ایل این ان کی بیسیکلی ان کے انڈر آپ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں بطور ممبرز آف دا فیڈرل کیبنٹ؟ کیا یہ بات درست ہے؟ دیکھیں مونا، اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو میرے خیال میں ہم جناب شہباز شریف کے ساتھ ہم رکھتے بھی نہیں، کیونکہ اگر یہ دیکھیں یہ کنٹروورشل باتیں تو ہر کوئی پھیلاتا ہے، کیونکہ ان کو یہ یقین نہیں آ رہا ہے کہ ان کی حکومت چلی گئی ہے۔ آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا پہ ہی کتنی کنٹروورشل جو سٹیٹمنٹ چل رہی ہیں وہ چل رہی ہیں، لیکن ہماری طرف سے کوئی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے۔
हमने अगर करना होगा तो मेरे ख्याल में हम सामने आके अपनी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस या हमारे किसी लीडर की तरफ से आप ये सुनेंगे, लेकिन इधर उधर की बातें हैं तो मैं उस पे कोई भी बात पे कॉन्फिडेंटली नहीं कह सकती, क्योंकि ये हमारी तरफ से बात नहीं है। अगर ऐसी कोई बात होती तो हम शहबाज शरीफ साहब के साथ नहीं बैठते। आपने इसकी तरदीद की है, आपने कहा है ऐसी बात नहीं है। अफनानुल्लाह साहब, आपकी इजाजत से जरा खवातीन का हम पहले मौक़िफ़ सुन लें, गोइंग बाय लेडीज फर्स्ट, और फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। आसमा साहिबा, आपकी तरफ रुख करते हुए ये बताइएगा, अब जो आपने इस्तीफों का फैसला किया है, आप बाय एंड लार्ज इस वक्त स्ट्रीट पॉलिटिक्स या आप लोग अवाम में लेकर जा रहे हैं अपनी सियासत को, ये बताइएगा आगे जाते हुए आप क्या समझती हैं? जैसे 2014 में हमने देखा था, आपने तब भी इस्तीफों का फैसला किया था, लेकिन उसके बाद आपको उससे बैक ट्रैक करना पड़ा। क्या इस दफा आपका जो ये हतमी फैसला है इस्तीफों के हवाले से, आइंदा या मुस्तकबिल में आपके लिए सही साबित होगा? पार्लिमानी सियासत से क्यों दूर भागा जा रहा है? थैंक यू मोना जी। मोना, कोई पार्लियामेंट्री वॉट एवर अफेयर से कोई भागा नहीं जा रहा। हमने अपने इस्तीफे दे दिए और लिख कर दे दिए और वो एक्सेप्ट भी हो गए हैं, डिप्टी जो स्पीकर है उन्होंने कर दिए हुए। और हमारा कोई इरादा एब्सोल्युटली नहीं, एब्सोल्युटली नॉट, वी आर नॉट कमिंग बैक, नंबर वन। दूसरी बात ये है कि अब जो सिचुएशन हो गई है, जैसे आप पंजाब प्रोविंशियल असेंबली में भी देखें और जिस तरह से ब्लंडर कर दिया है, हमारी बड़े एहतराम के साथ मैं जूजरी को वो कहती हूँ सर, जिस तरह मेस मच गया है, इसमें आई डोंट थिंक सो कि अभी कोई गवर्नमेंटल अफेयर्स प्रॉपरली चल सकेंगे या कोई इससे बेनिफिट होगा, किसी भी पाकिस्तान को नहीं होगा। अब पाकिस्तान में मेस मचाने की कोशिश की गई, विच इज़ वेरी वेरी सैड, और ये हिस्ट्री में ब्लैक क्या कहते हैं वर्ड्स के साथ लिखा जाएगा, और हिस्ट्री हमारे आने वाली जनरेशन कभी माफ़ नहीं करेगी इस बात को जो ब्लंडर किया गया पाकिस्तान के साथ। अच्छा, आसमा साहब, एक और लास्टली आई वांट टू ऐड कि मेरी मोहतरम बहन ये बहुत अच्छी लगती हैं मुझे, और मैं इनको बताना चाहूँगी शाजिया जी को कि शाजिया जी, पॉलिसीज़ जो हमने बनाई थी, काश के आप लोगों ने उसको उस वक्त ध्यान दिया होता तो आपको मालूम होता कि हम कितनी पॉलिसीज़ बना चुके हुए हैं। हमने सेहत कार्ड की पॉलिसीज़ बनाई जो अभी शहबाज साहब ने आके सुना बंद कर दिए हैं, और वहाँ पे जब बंद किए गए हैं होम शेल्टर, होम फ्री फूड, तो वहाँ पे लोग रोते हुए पाए गए हैं। फिर हमने राशन कार्ड बनाया, हमने किसान कार्ड बनाया, फिर हमने उसके बाद एहसास प्रोग्राम में जो विडोज़ हैं, विमेन हैं, यूथ का जो प्रोग्राम शुरू किए, कर्ज़ों के साथ कितने लोगों ने, बच्चों ने, यूथ ने काम किया। सो क्या इन पॉलिसी से इनको इख्तिलाफ था कि हमको ये इनको पसंद नहीं आ रही थी? अगर इनको ये पॉलिसीज़ पसंद नहीं आ रही थी कि हमने गरीब को उठा के संभाल रहे थे और महंगाई को वो, ताकि, और महंगाई के लिए भी हमने उनको कितना फैसिलिटेट कर दिया था ताकि वो सब्सिडाइज तरीके से अपने आप को संभाल सकें। क्या आपको ये हमारी पॉलिसीज बुरी लग रही? अच्छा, ये जो प्रोग्राम्स बंद किए हैं जिनका आप शिकवा करेंगे वो तो मैं पूछती हूँ अफनानुल्लाह साहब से, लेकिन आप ये भी बताइएगा आसमा साहिबा कि क्या अब अगर बाय इलेक्शन होते हैं या इलेक्शंस होते हैं उन्हीं 123 नशिस्तों पर जो कि आपने क्विट की हैं, तो क्या आप उसमें कंटेस्ट करेंगे या पीटीआई उनको बॉयकॉट करेगी? मोना, बात तो बनती नहीं है ना, वही बात हो जाएगी 123। अभी पता नहीं पंजाब में क्या हालात होते हैं, सो मुझे नहीं लगता, आई डोंट सी कि कोई ये बाय इलेक्शन, पीटीआई बॉयकॉटिंग दिस, या हम लोग मतलब कि हमें नजर आ रहा है, और वी डोंट वांट, वी वांट फेयर इलेक्शंस, कंप्लीट जनरल इलेक्शंस पे आ जाए, और कोई हल ही नहीं है, डिसेंट वे और whatever other party thinks। तो फिर आपको नहीं लगता कि आप मैदान खुला छोड़ देंगे आपकी हरीफ जमातों आपको? अच्छा, दूसरी बात एक और मैं भी कहना चाह रही थी कि ये अभी मेरी बहन एक और बात, महंगाई, रोजगारी की भी बात करी थी, और आप कह रही हैं कि हम क्या कहते हैं मैदान में खुला छोड़ देंगे। आपको जलसों से नहीं लग रहा कि हमने मैदान खुला छोड़ दिया? नहीं, हमने मैदान नहीं खुला छोड़ा। नंबर वन, दैट इज द अप्रोप्रिएट मैदान जहाँ पे हम गए हैं, और वही अवाम हमारा मैदान है, अवाम हमारा घर है, हम अवाम से कहेंगे। और बेरोजगारी जो ये रोला डालते रहे, इन्होंने सबकी आंखों में धूल झोंके रखा, हर इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशंस को इन्होंने मैनिपुलेट करके कहा कि जी वो तय, और उन्होंने भी यही समझा, अमेरिका ने भी यही समझा, प्रॉब्ली शायद ये लोग ठीक कह रहे हैं। अब सबको पता चल गया ना कि महंगाई की तो पीपल डोंट केयर, जो उनको पाकिस्तान की पड़ गई है। आज़ादी, we actually I want to clear it here. Lastly, I was writing a sentence that I wanted to say here, that we are absolutely not against any country, not at all. Prime Minister wants friendship with whole of the world.
because we are for the peace. We don't want any kind of, what you can आसमा say. साहिबा माशाल्लाह अच्छा, प्ले wait. कार्ड्स भी अच्छे अच्छे बनाती हैं अच्छा, कॉपी listen. असेंबली में. Lastly is जी. that we only what our PM Imran Khan wanted. He wanted we demand, and now we demand respect on equal right, terms. right. That's Let me it. take this forward. Just like the India is being respected on the equal terms, and just like the India is following their independent foreign policies, in the same manner we demanded that. राइट ठीक है. इसको भी इस ज़ाहिर है इस रुख पे भी आएंगे. ज्यादातर तो बात इसी के ऊपर कल भी उस जलसे में हुई है और बाय एंड लार्ज ये पीटीआई का नैरेटिव है. डॉक्टर अफनान उल्लाह, मैं आपकी तरफ आऊंगी. ये बताइएगा आपने क्यों वो प्रोग्राम्स बंद किए? वो यकीनन अवामी फलाह के प्रोग्राम्स थे, उनसे गरीब का फ़ायदा हो रहा था, जैसे कोई भूखा ना सोए या फिर ये जो लंगर खाने थे, ऐसा जो पनागाहें थी, उनको बंद क्यों किया गया? एक तो ये बड़ी सख्त तनकीद आ रही है आपकी तरफ पीटीआई की तरफ से, इसका जवाब दें. और मैदान जो हम कहते हैं कि इंटरेस्टिंग जवाब दिया है आसमा साहिबा ने कि मैदान तो अवामी मैदान तो उन्होंने भर दिया है, पार्लिमानी मैदान उनके लिए मैटर नहीं करता, वो कह रहे हैं जब तक इलेक्शंस नहीं हो जाते. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखें, जो ये इस बात की तरदीद हम पहले कर चुके हैं, मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने भी इसकी तरदीद की है कि कोई भी ये जो लंगर खाने थे हमने बंद नहीं किए. तो इसके बारे में जो है वो प्रोपेगेंडा जो है वो फैलाया जा रहा है, लेकिन इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है. ये सेनेटर साहब जरा क्लैरिटी के लिए ऑन रिकॉर्ड भी ले आइए कि क्या क्या प्रोग्राम्स हैं जो बंद हुए हैं. कोई भूखा ना सोए बंद हो गया है, लेकिन आप कह रहे हैं लंगर खाने बंद नहीं हुए, और पनागाहों का क्या स्टेटस है वो भी बता दीजिए. देखिए, जो मुझे ये मालूम है कि हमने ये जो लंगर खाने इसको बंद नहीं किया, ये मैं कंफर्म कर. जो एहसास प्रोग्राम है वो तो इनका था ही नहीं, वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पीपल पार्टी ने शुरू किया था, पीएमएलएन ने इसको एक्सटेंड किया, इन्होंने उसका नाम तब्दील कर दिया. उसके अंदर जितने प्रोग्राम्स हैं वो सारे चल रहे हैं. तो ये सिचुएशन है एज वी स्पीक. जहाँ तक बात रहेगी क्या कहते हैं जलसों की, तो वो जो है पेशावर में जो जलसा इनका हुआ है तकरीबन 12,000 के करीब लोग थे. ये एजेंसियों की रिपोर्ट है, आप निकाल के चेक कर लें. और कराची के अंदर तकरीबन कोई 35 से 40 हज़ार लोग थे जलसे के अंदर. तो अगर 35-40 हज़ार का जलसा करके कराची में और 12,000 का जलसा करके पेशावर में ये समझ रहे हैं कि बहुत पॉपुलर है, तो ठीक है, समझते रहें. देखें ये हमें तो अच्छा है, कहते हैं हमारा फ़ायदा ये, अगर ये समझते हैं कि ये इस तरह के जलसे जो है इनके लिए बड़े जो है वो फ़ायदेमंद है. इससे बहुत बड़े बड़े जलसे जो हैं वो पीडीएम की एक जमात ने भी किए हुए. तो ये इसमें मेरा नहीं ख्याल है कहते हैं हमारे लिए कोई परेशानी का मामला है. बेहतर ये होता कि पीटीआई जो है वो हुकूमत ख़त्म होने के बाद आवाम को ये बताती कि उन्होंने 4.25 साल के अंदर आवाम की क्या खिदमत की, कितने डैम बनाए, कितने पावर प्लांट बनाए, कितने मोटरवेज बनाए, कितनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट की, जो है वो कितना पाकिस्तान को क्या कहते हैं इकनॉमिकली स्ट्रेंथन किया. ये बातें करने के बजाय एक फेक नैरेटिव डेवलप करके आवाम को मजीद जो है वो और कौम को डिवाइड किया जा रहा है. अच्छा सेनेटर साहब, ये भी बताइएगा, आपने कहा कि जलसों में कुछ खास लोग नहीं थे, लेकिन आपको ये अच्छा लग रहा है कि अगर पीटीआई को लगता है कि उनके जलसे बहुत मकबूल हो रहे हैं. ये बताइए फिर इलेक्शंस, वो तो ये भी कह रहे हैं कि इलेक्शंस को क्यों अवॉइड किया जा रहा है, और क्या अनकरीब हम एक्सपेक्ट करें, क्योंकि आपने यही कहा था कि ये हुकूमत इस्लाहात करने आई है, उसके बाद आपकी भी तरजीह यही है कि इलेक्शंस हो, है तो ये कोalition गवर्नमेंट. जी हमने बिल्कुल ये कहा था, और ये जो है ये बात अभी भी क्या कहते हैं अंडर कंसिडरेशन है कि हम इसको इलेक्शन जल्दी कराएं या इलेक्शन बाद लेट कराएं. लेकिन ये फैसला जो है वो पीडीएम की जमातें जो हैं या तो मेजॉरिटी से करेंगी या हम कंसेंसस इवॉल्व करेंगे. जहाँ तक बात रहेगी क्या इनके जो है वो जलसों की, तो वो इमरान खान साहब जब हुकूमत में थे तब वो इससे भी बेहतर जलसे करते थे, आपको याद होगा. मगर बाई इलेक्शन जो है वो 16 में से 13 हार गए थे. और खाली क्या कहते हैं बाई इलेक्शन नहीं आया, लोकल बॉडीज़ का इलेक्शन हुआ कंटोनमेंट का पूरे पाकिस्तान में, ये पूरे पाकिस्तान में हार गए. पंजाब में तीसरे नंबर पे आए. तो अगर ये उस वक्त भी ये इसी तरह ही समझते थे कि हम बड़े पॉपुलर हैं. बात ये है कि जो मतलब कि कुछ हलकों की मदद के साथ 25 जुलाई 2018 का इलेक्शन रेक करके इनको जितवाया गया, इनके तब भी 25-30 से ज़्यादा एमएनए. तो सेनेटर साहब ये जीबी और एजेके का इलेक्शन कैसे जीत गए थे फिर? एक दफ़ा आप हुकूमत में आ जाएं तो फिर जीबी और एजेके जो है वो विफाक में जो जीतता है वही उसी उधर भी वही जीतता है, क्योंकि वहाँ पे आपने फंड्स देने होते हैं, वहाँ पे बहुत सारे और मामलात होते हैं, तो वो ज़ाहिर है उसी तरह वही लाइन टो करते हैं. सही. तो आपको लगता है वो रिवायत इनको सूट कर गई उस केस में? ठीक है, रिवायत है. और दूसरी बात ये है कि ये बाई इलेक्शंस में इतनी बुरी परफॉर्मेंस, अगर ये इतने पॉपुलर थे तो बाई इलेक्शन तो ये हुकूमत में तब होते थे जब इनकी सारी के सारी हर चीज इनके हाथ में थी.
تو اس وجہ کیوں ہارتے رہے؟ صحیح. لوکل باڈیز کے الیکشن کیوں ہارے انہوں نے؟ تو یہ ساری چیزیں عوام کے سامنے ہیں. اس کے بعد بھی کیا کہتے ہیں اگر کوئی نہ مانے تو ہم کیا کر سکتے ہیں. اچھا پنجاب کا بھی رخ کریں گے. شازیہ صاحبہ آپ کی طرف آتی ہوں, آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو پلیز مزید کیجئے گا, لیکن یہ بات تو اپنی جگہ طے ہے کہ جب تک پیپلز پارٹی باضابطہ طور پر وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں بنتی تب تک آپ مستحکم نہیں کر پائیں گے اس حکومت کو اور اس کوئلیشن کو. گورنرشپ آپ مانگ رہے ہیں, کیا یہ بات درست ہے؟ یہ اطلاعات جو ہمیں موصول ہو رہی ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ چاروں صوبوں کی جو گورنرشپ ہے وہ پیپلز پارٹی کو ملنی چاہیے اور کانسٹیٹیوشنل عہدے ملنے چاہیے جس میں چیئرمین سینٹ ہے, اسپیکر آلریڈی آپ کے بن چکے ہیں. کیا یہ بات درست ہے؟ دیکھیں مونا, اپنی صاحبہ نے کہا کہ وہ باہر جو ہے اپنی عوام میں جو ہے وہ ثابت کر رہے ہیں, لیکن پارلیمنٹ ان کے لیے کوئی میٹر نہیں کرتا. میرے خیال میں جب یہ پارلیمنٹ میں تھے تب بھی پارلیمنٹ ان کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتا تھا, کیونکہ ان کے پرائم منسٹر صاحب, ایکس پرائم منسٹر صاحب عمران خان نیازی جب پارلیمنٹ سے باہر کنٹینر پر تھے تب بھی وہ لعنت بھیجتے تھے, اور جب وہ اسمبلی میں آئے تب بھی انہوں نے کبھی بھی آ کر جو ایک وینسڈے رکھا گیا تھا پرائم منسٹر کے لیے, پرائم منسٹر آر رکھا گیا تھا, وہ کبھی بھی انہوں نے آ کے پورا نہیں کیا. تو پارلیمنٹ ان کے لیے نہ پہلے میٹر کرتی تھی نہ اب میٹر کرتی ہے. اور جو ابھی آپ نے بات کی گورنرشپ کی یا جو آئینی عہدے ہیں, دیکھیں جی یہ چیزیں کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی بھی کام کسی بھی منسٹری کے لیے یا کسی عہدے کے لیے نہیں کیا ہے. جب بھی اگر ایکولیشن بنی ہے یا جس طرح سے آصف صاحب نے اس ساری جماعتوں کو اکٹھا کیا اور جس طرح سے یہ باتیں ہوئی ہیں, انہوں نے کبھی بھی اپنی ڈیمانڈ نہیں رکھی. انہوں نے یہی کہا کہ جہاں جہاں آپ کو ہماری مدد کی ضرورت ہوگی ہم آپ کے ساتھ ہیں, چاہے ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہوں یا آپ کے ساتھ ہوں, لیکن اپنے جو اتحادی ہیں ان کو ہم نے اپنے ساتھ رکھنا ہے. تو ان کی جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں وہ ضرور پوری کرنی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اسما صاحبہ کی پارٹی جو ہے پہلے بھی, چاہے وہ ٹی وی ہو, کوئی بھی چینل ہو یا فلور آف دا ہاؤس ہو, ایک کنٹروورشل سٹیٹمنٹ ضرور جاری کرتے تھے جس کے لیے عوام جو ہے وہ پریشان رہتی تھی. تو میں اب بھی ان سے آپ کے چینل کے توسط یا آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز اپنی جو یوتھ ہے اس میں آپ غلط نیریٹو یا پاکستان کے لیے کوئی غلط آپ کو کیا پرابلمٹک نیریٹو لگ رہا ہے شازیہ صاحبہ, اس کی بھی نشاندہی کر دیں. جو اپنے یوتھ کو آپ اداروں کے لیے یا پاکستان کے لیے اگر غلط بات سکھائیں گے, کیونکہ لیڈر ہی ہوتا ہے جو جس کو سب لوگ یقین. شازیہ صاحبہ مجھے بریک پہ جانا ہے, میں ذرا لوٹتی ہوں, پھر اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے, دیگر بھی ویو پوائنٹس اکٹھے کریں گے. اسٹے ود اس. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. वेलकम बैक नाजरीन. साथ साथ जो पिछली गुफ्तगू चल रही है उसमें पंजाब का भी जो फैक्टर है अब वो डालते चलते हैं, क्योंकि वो सिचुएशन और कॉम्प्लेक्स हो गई है और बहुत बदकिस्मत किस्म के मनाजिर हमने कल असेंबली में देखे हैं. दोस्त मज़ारी साहब पे जिस तरह से हमला हुआ, परवेज़ इलाही साहब ज़ख्मी हुए, दोनों इतराफ़ से. अभी आसमा साहिबा बता रही हैं उनकी जो MPA हैं वो उनको मारा गया और फिर पुलिस भी अंदर आई. ऑब्वियसली पुलिस का भी कोई काम नहीं था, तो ये खासे अनफॉर्चुनेट मनाजिर हैं. आसमा साहिबा, लेकिन बात ये है कि ये कब तक आप समझते हैं कि आप इस हिसाब से गवर्नर पंजाब, जो कि आपकी जमात के उमर चीमा साहब हैं, आपके स्टॉलवर्ट हैं एक तरह से, कब तक वो ऐसा कंटिन्यू कर पाएंगे कि वो वज़ीर आज़म की कोई इंस्ट्रक्शन को ना माने? और प्रेसिडेंट भी वो कह रहे हैं कि उनको कोई एडवाइस मौसूल नहीं हुई है प्राइम मिनिस्टर से. ऑल्दो ये कि प्राइम मिनिस्टर और जो इत्तलात हैं वो यही हैं कि वो तो एडवाइस जा चुकी थी प्रेसिडेंट को, बट ही स्टिल डिड नॉट एक्ट अपॉन इट. देखिए, जब तक वो तो सही कह रहे हैं कि जब तक प्रेसिडेंट उनको नहीं कहेंगे तो वो गवर्नरशिप पे तो रहेंगे, नंबर 1. दूसरी बात ये है कि आप कह रही जिस तरह मैस मच गया है बिकॉज ऑफ आर्टिकल 69 को, जिस तरह जिसको कहते हैं ना धज्जियाँ उड़ाना, कि जो मर्जी हो जाए, आप कोई भी प्रोविंशियल कोई कोर्स, कोई भी अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 69 असेंबली की जो क्या कहते हैं उसके प्रोसीजर्स हैं, उसमें बिल्कुल दखल अंदाजी नहीं कर सकती. इसमें ये कि खुद ने दोनों जो भी अंदर बैठे हैं मेंबर्स, उन्होंने अपने मसले खुद हल करने हैं. और जिस तरह की अभी उसका मैस पड़ चुका हुआ है, उसका एक ही इलाज है व्हाटसोएवर. हर कोई जिस तरह ले रहा है, जैसे पुलिस अंदर, अब पुलिस का क्या काम है मुझे बताइए? कौन सी गवर्नमेंट को होता है कि पुलिस अंदर आ जाए और मारने लगे? लेकिन साहब को मारा गया, उन पे तशद्दुद हुआ. देखिए गलत, और वो अपने सुना है कि वो अपने खुद गार्ड्स ले आए थे, पर्सनल गार्ड्स, और वो अंदर लेकर आए गए थे. किस लिए पर्सनल गार्ड अंदर आ गए? सो बात ये मैस एक तरफ से नहीं हो रहा कि इसलिए कर लिया तो यूं. ये कब से पाकिस्तान में अपनी डोमेन्स में हदें इंस्टीट्यूशंस नहीं रखती हैं, उसके बाद ये हमको देखते हैं. दिस इज द रिजल्ट ऑफ नॉट फॉर टुडे, इस दफा हुआ, ये कब से होता आ रहा है. और इन्हीं पार्टियों ने पहले इस तरह इंस्टीट्यूशंस रॉन्गली यूज किए हैं अपने मकासद के लिए, अपने मफादात के लिए, और पाकिस्तान के अभी इसी तरह लोग ऐसे हो गए. अभी अगर अल्लाह माफ करे, अब मैं अभी देखिए मुझे कहते हुए शर्म आती, मैं ये नहीं कह सकती, पर मुझे दुख हुआ था उस वक्त. मैंने प्रोटेस्ट किया था जब पुलिस ने मरियम नवाज के हस्बैंड सफदर साहब को थप्पड़ मारा था. इट वाज अ सैड इंसिडेंट. हमें बहुत दुख हुआ था और मैंने प्रोटेस्ट किया था कि ऐसे तो नहीं हो सकता पुलिस और वो आकर थप्पड़ मारने लगे. वही अभी रिपीट इधर हो रहा है, पुलिस आके इनको मार रही है. सो द पॉइंट इज, ये सबको एहसास करना पड़ेगा
ایون جیسے پرویز الہی صاحب زخمی ہوئے لیکن ہم نے وہ بھی فوٹیج دیکھی ہے جب وہ ایک تھمز اپ دے رہے تھے اور وہ اپنے گارڈز کو اندر, وہ پتہ نہیں کون لوگ تھے جن کو اندر داخلہ دے رہے تھے اسمبلی. مجھے اتنا تو نہیں مونا ہے لیکن میں بلیو کرتی بٹ یو ڈو تھنک کہ یہ دونوں طرف سے یہ نہیں ہونا چاہیے, آپ کی طرف سے بھی جو ہوا ہے وہ بھی غلط ہے, تکلیف دہ ہے. اور سر عمران نے اس کو بہت وہ ناپسند کیا ہے, انہوں نے کہا اس طرح نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے تو بالکل عمران خان صاحب نے اس کو ناپسند جی کیا, ہاں انہوں نے ناپسند کیا, ان کو کہا اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اچھا یہ اب میں اگر یہ بات ایک اور میں نے کہنا, دیکھو سب سے بڑی بات کہاں سے شروع ہوئی ہے جس کو لوگوں نے پکڑ کے اور ایک بلڈ امیج کیا ہے, وہ کیا ہے کہ فار ایگزامپل اگر یو ایس اے کے آپ کو کہہ رہا ہے کہ ہم کانسپیریسی میں جو بھی ہم یہ بلیو کرتے ہیں کہ باہر سے سازش ہوئی, امپورٹڈ گورنمنٹ آئی ہے, اگر ہم یہ کہنا شروع کر دیں امریکہ کو کہ آپ کا ہمیں بائیڈن نہیں منظور ہے اور ہم کر کے بائیڈن کو ہٹا دیں, ڈو یو تھنک ایسے کنٹریز میں ہوتا ہے کہ دوسرے کنٹریز انفلوئنس کریں اور دوسرے کنٹریز کی مانی جائے؟ وہ تو ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے ہیں نہیں ہوئی ہے سازش, مداخلت انٹرونشن ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے لیکن انہوں نے کوئی عملی جامہ نہیں پہنایا. سب کو معلوم ہو چکا ہے, دیکھیں وہ ہم اس پہ جانا نہیں چاہتے. اور سر عمران نے ہم کو بڑی سختی سے کہا ہے کہ اپنے کسی انسٹیٹیوشن کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. سو ویل ناٹ ٹاک آن دیٹ, ویل ٹاک کہ جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں یہ بیٹھنے والوں کا کام ہے کہ اس کی سینکٹٹی کو رکھنا ہے, اور اتنے نہ مرے جائیں اس کے اوپر کیا کہتے عہدوں کے اوپر, اور ہنگر ہو رہی ہے ان کو جیسے کچھ ہو گیا ہے, برداشت کرتے. الیکشن پہلے کہہ رہے تھے, دا موسٹ ویئرڈ تھنگ از کہ تھرو آؤٹ یہ پارٹیز الیکشن مانگتی رہی. اب الیکشن کے لیے ہم کہہ رہے تو کیوں نہیں کرتے, بیکاز انہوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا پرائم منسٹر عمران خان کی پاپولیرٹی کو, انڈر ایسٹیمیٹ سب نے کیا تھا. میں لیکن اسی نقطے کی طرف مزید آتی ہوں آسمہ صاحبہ اور سینیٹر افنان اللہ, یہ کب تک ہوگا؟ پرائمریلی تو سوال آپ دونوں سے یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو صدر ہیں, صدر پاکستان, ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے, وزیر اعظم کا تعلق نون لیگ سے ہے, آرچ رائیولز اور ابھی بھی موجودہ طور پر آرچ رائیولز جیسے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی تو اب کولیشن ہے نا, لیکن پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این تو ابھی بھی حریف ہیں. تو کیسے ممکن ہے کہ یہ آپس میں کوارڈینیٹ کریں گے, اور یہ کس طرح سے دیگر معاملات بھی کیسے آگے بڑھیں گے سینیٹر صاحب؟ دیکھیں یہ انفارچونیٹ ہے, پاکستان کی تاریخ میں جو ہے وہ جو ٹرانسفر آف پاور ہے وہ بہت دفعہ ہوئی ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان, پیپل پارٹی پی ایم ایل این میں بھی ہوئی, اور کبھی اس طرح نہیں ہوا کہ صدر جو ہے وہ کہ میں اوت نہیں دوں گا, میں رخصت پہ چلا گیا, پھر جو ہے وہ جو سمری ہیں ان کے اوپر سائن نہ کرنے کے بہانے ہو, یا گورنر جو ہے وہ پرائم منسٹر کے ایڈوائس کے اگینسٹ کوئی کام کرے. بھائی پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ پرائم منسٹر گورنر اپوائنٹ کرے گا, جو ہے وہ اس کی ایڈوائس پہ پریزیڈنٹ بائنڈنگ ہے. یہ نہیں ہے کہ پریزیڈنٹ کا دل چاہے گا تو وہ کرے گا یا نہیں چاہے گا. تو یہ وہی والی حرکتیں جو انہوں نے پہلے کی ہیں. پہلے انہوں نے یہ خود آئین کو انہوں نے توڑا, انہوں نے نو کانفیڈنس موشن کے اوپر ووٹ نہیں کرایا, جب جو ہے وہ کورٹ میں معاملہ کیا انہوں نے ان کے خلاف فیصلہ دیا, انہوں نے پھر بھی نہیں کرایا. اس کے بعد جب زبردستی وہ باہر جو ہے وہ پولیس وین آئی اور ان کا جو ہے تھوڑا سا ان کو راہ راست پہ لایا گیا, تو وہ پھر وہ عمران خان صاحب بھی سیدھے ہو گئے اور مسئلہ حل ہو گیا. پھر یہی کام کل آپ نے پنجاب میں دیکھا کہ یہ انہوں 12 بجے ووٹنگ ہونی تھی نہیں کرنے دیا, 4 بجے ہونی تھی نہیں کرنے دیا, پھر باہر پرزنر وین آئی, ان کو راہ راست پہ لے کے آئے لوگ, یہ پھر دوبارہ معاملہ چل پڑا. اور عارف علوی کے ساتھ بھی ہوگا کہ یہ, کیونکہ یہ دیکھیں یہ ملک جو ہے نا, یہ پی ٹی آئی جو ہے یہ ایک چھوٹی سی پارٹی ہے اور عمران خان جو ہے وہ ایک چھوٹا سا آدمی ہے. تو یہ پاکستان ایک بہت بڑی چیز ہے اور پاکستان ہمارا سب کا ملک ہے. تو یہ اس چکر میں کہ ان کے حساب سے ملک چلیے, اس طرح نہیں ہوتا. جب ٹرانزیشن آف ہم نے بھی آپ کو ٹرانزیشن آف پاور کر کے دی تھی, ہمارا پریزیڈنٹ تھا اس نے عمران خان کی اوتھ لی, ہمارے گورنر تھے انہوں نے آپ کے وزیر اعلیٰ کی اوتھ لی, مگر یہ اتنی بے شرمی ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ مطلب کہ ٹرانزیشن آف پاور ہے اس کو ہونے دیں, نہیں آپ غیر آئینی کام کر رہے ہیں. اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے کیا کیا تھا کہ 12 بجے یا کہتے ہیں وہ عدالتیں کو, یار آپ نے آئین توڑا تھا, آپ آئین نہ توڑتے تو یہ نہ ہوتا. آپ آئین توڑتے اور پھر آپ کے بعد دیکھیں آئین توڑتے ہیں اور پھر کہتے ہیں آرٹیکل 69. لیکن افنان اللہ صاحب وہ تو سپریم کورٹ میں کیس چل رہا تھا نا, اسلام آباد ہائی کورٹ بھی تو کھل گئی تھی 12 بجے. نہیں وہ اس لیے کھل گئی تھی کیونکہ یہ جو ہے یہ غیر آئینی کام کر کے بیٹھے ہوئے تھے نا. بات یہ ہے کہ آپ خود جو ہے وہ آئین کو توڑے اور آپ پھر کہیں گے آرٹیکل 69 یہ کہتا ہے. وہ بھائی اگر آپ نے آئین کو توڑ دیا تو پھر آپ پہ آئین عمل درآمد ہی نہیں ہوتا. آپ نے آئین کے اندر رہ کے کام کرنا ہے تب آپ آرٹیکل 69 کے پیچھے آ کے چھپ سکتے ہیں. جب نو کانفیڈنس موشن کے معاملے کے اوپر اگر آپ نے فضول کی ضد نہ لگائی ہوتی تو یہ معاملہ ہوتا ہی نا. اب وہ ہر جگہ یہ والی ضد لگا رہے ہیں یہاں پہ اور کہہ رہے ہیں کوئی میس نہیں ہوگا, پاکستان بالکل ٹھیک چل رہا ہے, یہ کچھ عرصے میں فارغ ہو جائیں گے
اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاکستان کو بہت آگے لے کے جائے. اچھا اس کا آپ کا کیا مراد ہے اس بات کی کہ کچھ عرصے میں فارغ ہو جائیں گے, کہ مطلب کوئی فورن فنڈنگ کیس یا الیکشن یا کس طرح سے؟ نہیں دیکھیں, ان کے اوپر کرپشن کے بتاشا جو ہے وہ کیسز جو ہیں ہمیں ملنے شروع ہو گئے ہیں. بہت ساری جگہوں پہ بہت سارے گھپلے ہیں ان کے لوگ. آپ دیکھیں نا, میں کیا کہہ رہا ہوں, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ عمران خان چور ہے. مطلب میں نہیں کہہ رہا, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ ہم 170ویں نمبر پہ چھوڑ کے گئے تھے کرپشن پرسپشن انڈیکس نا جی, ہاں وہ 140ویں نمبر پہ آ چکا ہے. وہ کیسے آ گیا؟ اگر یہاں پہ سارے صادق اور امین اور ایماندار بیٹھے ہوئے تھے تو سی پی آئی تو نیچے آنا چاہیے تھا 117 سے, اوپر کیسے چلا گیا؟ یہ انہوں نے بے تحاشا مال بنایا ہے. عمران خان صاحب نے, وہ فرح گوگی نے, پنکی بیرنی نے, انہوں نے دھورے پنجاب میں اپنا ٹرانسفر پوسٹنگوں کے اوپر پیسہ کھاتے رہے, انفراسٹرکچر کے پروجیکٹ کے اوپر پیسہ کھاتے رہے. وہ سارے سب کو اچھی طرح ہم ایڈریس کریں گے. شی از دا ایکس فرسٹ لیڈی. جو بھی معاملات ہیں اس کو دیکھیں ہیں اور لا کو اپنا کورس اس میں لینا چاہیے. لیکن میں نے تو ان کا اپنا نام ہی یہ ہے. آپ اپنی بیگم کو لے کر آئیے بیچ میں, پھر ہم آپ کی وائف کی نہیں افنان اللہ صاحب ایسے ان پلیزنٹ ظاہر ہے کسی کی جو بھی کسی کی وائف گھروں کی عزت ہوتی ہے. ایکس فرسٹ لیڈی ہیں, داڑھی رکھی ہے, مسلمان لگ رہے ہو. ان کا اپنا نام ہی ہے, میں نے تو نہیں رکھا, انہوں نے خود رکھا ہے. میں کہتا ہوں چلے بشرا بی بی, اب ٹھیک ہے. ہاں دس از مچ بیٹر, بالکل دس از مچ بیٹر. افنان اللہ صاحب ظاہر ہے ہم ایک رسپیکٹ میں رہ کے ایک دوسرے کی بات کریں تو, اور جو بھی قانون کا راستہ ہے وہ ہم سب نے لینا چاہیے, اس میں تو کوئی انکاری نہیں ہے. اچھا آپ نے خود رکھا ہے, ہم نے تو نہیں رکھا ان کا نام. یہ کوئی مسلم لیگ نون نے تو ان کا نام نہیں رکھا نا, ان کا اپنا انہوں نے خود نام رکھے, ہم نے تو نہیں رکھے. وہ تو بشرا نام ہے ان کا, وہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, جو آپ نے بعد میں نام لیا ہے وہ بالکل دیٹ از ہر نیم. اس لیے ہاں میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ریسپیکٹفلی. نہیں آپ کو اگر نہیں معلوم تو میں کچھ نہیں کر سکتا, لیکن پورا پاکستان جانتا ہے یہ بات. نہیں لیکن ظاہر ہے ہم ایک ڈیبیٹ میں بیٹھے ہیں, اس لیے تھوڑا سا ہم اپنے کرٹسی میں رہ کر ہی ایک دوسرے کو مخاطب کریں. ہاں یہ بالکل, اگر کوئی الزامات ہیں تو وہ تو ظاہر ہے ادارے موجود ہیں. پارٹی کے لوگ ان کا نام یہ لیتے ہیں, میں نے تو وہی نام لیا ہے نا. شازیہ صاحبہ میں آپ کی طرف لے جاؤں گی, آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ کیا ہم یہ بیسک کرٹسی ایک دوسرے کے لیے ضرور رکھیں, اور پھر قانون کا جو بھی راستہ ہے وہ تو قانون لینے کے لیے بالکل آزاد ہے, سارے ادارے ہیں ہمارے پاس. شازیہ صاحبہ سب سے پہلے جی مونا, میں سب سے پہلے یہ بات کرنا چاہوں گی کہ جیسے آسما صاحبہ نے ابھی قانون اور رول آف لا کی بات کی ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ جو کل پنجاب اسمبلی میں ہوا ہے, اگر آپ لوگوں کے پاس وہ فوٹیج نہیں ہے تو میں آپ کو بھجوا دیتی ہوں. اس میں اگر آپ دیکھیں تو وہاں ان کی وومن پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ پولیس والوں کو مار رہی ہیں. تو یہ کہاں سے آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ایک پارلیمنٹیرین ہو کے اپنے ہی جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کو وہ ماریں؟ اور دوسری بات جو بات کر رہی ہے سازش کی کہ انٹرنیشنل لیول پہ کوئی کانسپیرنسی ہوئی ہے, تو دیکھیں کانسپیرنسی اگر ہوئی بھی تھی یا انٹرفیرنس ہوئی بھی تھی تو اس کا حصہ سب سے بڑا تو آپ خود بنے. آپ نے جو ایک نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں جو چیز آنی چاہیے تھی, وہاں پہ آپ کو اپوزیشن کو آن بورڈ کرنا چاہیے تھا, آپ کو اپنے اداروں کو آن بورڈ کرنا چاہیے تھا, ان کو بتانا چاہیے تھا کہ یہ چیز ہونے لگی ہے اور یہ چیز آپ خود سالو کریں تھرو لا. تو نہ تو آپ نے وہ چیز کی, 7 تاریخ کو آپ ایک لیٹر ریسیو کرتے ہیں اور 27 تاریخ کو آپ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس کو آپ جلسے میں لہراتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کے جو اسپیکر صاحب ہیں اور ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں وہ آ کر نہ انہوں نے پڑھا ہے نہ کچھ دیکھا ہے, اور انہوں نے آ کر سیشن جو ہے وہ پروروگ کر دیا, اور بعد میں وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے لیٹر پڑھا تھا. تو دیکھیں کنٹروورسیز تو آپ پیدا کرتے آئے ہیں. نہیں بلکہ پروروگ نہیں, انہوں نے ڈسمس کر دیا تھا پوری, اس کو نو کانفیڈنس پوری موشن کو ڈسمس کر دیا تھا. جی تو یہ انتشار کی سیاست یہ شروع سے کرتے ہوئے آئے ہیں. آپ کو اگر یاد ہو 2014 میں انہوں نے جس طرح سے 126 دن پورے پاکستان کو بلاک کر کے رکھا تھا, چائنا کے پریزیڈنٹ کا جو دورہ تھا وہ منسوخ کرایا, ٹرکی کے پریزیڈنٹ نے جب پارلیمنٹ میں آنا تھا تو انہوں نے بائیکاٹ کیا تھا. تو یہ ساری چیزیں یہ خود سیکھتے ہوئے آئے ہیں, اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غداری کے سرٹیفکیٹ ہر ایک کو بانٹتے پھریں گے, تو یہ پاسبل نہیں ہے. یہاں پہ جو بھی پاکستان رہتا ہے وہ محب وطن پاکستانی ہے, اور ان کے سرٹیفکیٹ کی کسی کو ضرورت نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ محب وطن پاکستانی ہیں تو آپ آئیں. اچھا شازیہ صاحبہ ایک اور سوال جو یہ کرتے ہیں, یہ ساتھ میں یہ بھی کرتے ہیں کہ وہ جو پارلیمان کی کمیٹی ہے نیشنل سیکیورٹی کی, اس میں کل بھی یہ بات انہوں نے کی کہ وہاں پر آپ کو بلایا گیا تھا کہ لیٹر کا آپ تمام مل کے جائزہ لیں,
تو اس کو کیوں اوائڈ کیا گیا؟ اگر اس میں چلے جاتے یہ معاملہ ونس اینڈ فار آل حل ہو جاتا. انہوں نے تو نو کر دیا تھا, انہوں نے تو ریزولوشن نو کر دی تھی سیکیورٹی کے اوپر. بات کی اس پہ جو ہے ڈی سی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے, میں سمجھتی ہوں وہ اسٹیمپ ہے, اس میں اگر کوئی ایسی چیز ہوتی تو وہ لوگ بھی ضرور, ہمارے ادارے جو ہیں سیکیورٹی فورسز ہیں, وہ ضرور ایکشن لیتے, جبکہ اس لیٹر میں ایسا کچھ تھا ہی نہیں. وہ صرف اور صرف ایک کنٹروورشل جو ایٹماسفیئر ہے وہ کریٹ کرنا تھا, اور کچھ نہیں تھا. لیکن اب دیکھیں کہ یہ جو آپ پاکستان کو ڈیوائڈ کر رہے ہیں, اور جس طرح کے ان کے ایکس منسٹر صاحب ہیں, جس طرح سے وہ ٹویٹ کر کے پاکستان میں انتشار پھیلانے کی اور خانہ جنگی کی باتیں کر رہے ہیں, میں سمجھتی ہوں ان لوگوں کو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. اچھا, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے آسما صاحبہ. یہ واقعی ہم نے دیکھا تھا, فواد چودھری صاحب کا ٹویٹ تھا, انہوں نے کہا کہ سول انریسٹ ہو سکتا ہے. تو یہ کیوں اس طرح سے انسائٹ کر رہے ہیں آپ لوگ عوام کو وائلنس کی طرف؟ اور اداروں کی جہاں تک بات ہے, یہ تو بات ابھی جو انہوں نے کی ہے یہ صحیح ہے کہ سازش نہیں ہوئی ہے, یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنے پریسر میں کہا انٹرفیرنس تھی, سازش نہیں تھی. انٹرفیرنس کے لیے ڈیمارش نوٹ کرایا گیا ہے, اور انٹرفیرنس اور سازش میں ڈیفرنس ہے. I mean there is no difference between interference and سازش. For example, اگر میں یو ایس اے کا کوئی بھی ڈپلومیٹ ہے کوئی, اور وہ مجھے کہہ دے کہ پاکستان کو ہم یہ کر دیں, ڈو یو تھنک کہ میں اس کو انٹرفیرنس نہ لوں؟ یا وہ کہے کہ ہم آپ کی چینج کر دیں گے اور چینج ہونا چاہیے عمران خان کو, اس کو انٹرفیرنس نہیں کہتی ہیں آپ, کیا کہتی ہیں پھر؟ انٹرفیرنس ہی ہے نا, میں یہی کہہ رہی ہوں. انہوں نے بھی انٹرفیرنس کہا ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ سازش پھر اس کے بعد لیٹس کم انٹرفیرنس ہو گیا, ٹھیک ہے. پہلے تو ادھر سے شروع ہوا لیٹر سے, جو ساری جو لکھا گیا تھا, دیٹ واز اے نوٹ اس آدمی نے لکھ کر بھیجا پاکستان کے اسد خان صاحب نے, ٹھیک ہے. اور واشنگٹن میں ایک آرٹیکل بھی چھپا ہے اور اس میں ساری ڈسکشن ہوئی ہے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ اب جب وہ آ گیا تو اس کے بعد مجھ کو یہ بتائیے کہ پھر یہ سب جو سارے تھے اپوزیشن کے, ان کے ساتھ پھر ایمبیسی کے لوگ ملنے لگے. اٹ از ناٹ اٹ از ناٹ الاؤڈ ایون ایمبیسیز کو کہ آپ ایسے جا کے لوگوں کو ملیں. اگر امریکن کانسٹیٹیوشن کو بھی دیکھیں اور اگر ان کے بھی لا دیکھیں تو کوئی بھی ڈپلومیٹ جا کے پارلیمنٹ کے لوگوں کو وداؤٹ دا پرمیشن آف فارن آفس نہیں مل سکتے. بٹ آسما صاحبہ, ہم نے دیکھا تھا کہ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان صاحب کو بنی گالا میں 2014 میں یو ایس ایمبیسڈر جا کر ملے تھے, اور وہ تصویر بھی ہے, اس کا آرٹیکل بھی چھپا تھا. وہ اس کا مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن میں وہ ملے تھے. اچھا ہاں, تو بات یہ ہے کہ یہ ایک روٹین میٹنگ بھی تو ہو اچھا سکتی ہے, چلے ایک روٹین ہو جائے, ایک روٹین ہو جائے, چلے ہم اس کو روٹین لے لیں. لیکن اس کے بعد پھر یہ چیزیں آنے لگی تھی سڈنلی کہ وہ اس طرف چلے گئے, ہمارے ممبرز پیسے برائب ہونا شروع ہو گئے, ان کو پیسے دینے شروع ہو گئے. ہم ساری چیزوں کو ڈیلیوٹ کر دیتے ہیں, لائک اس لیٹر کو بھی ڈیلیوٹ کر دیتے ہیں, ہم ان کا ملنا بھی ڈیلیوٹ کر دیتے ہیں. لیٹس تھنک آن جو اب لوگوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں, ان کو لایا جا رہا ہے. ڈو یو تھنک یہ بہت زیادہ کوئی جس کو کہتے ہیں ہاؤ شوڈ آئی سے, اس کی جو سینکٹیٹی آف پارلیمنٹ کی, ڈو یو تھنک یہ ٹھیک تھا؟ اس کے اوپر سو موٹو کسی نے نہیں لیا. مجھے یاد ہے لیکن کوئی پیسوں کی لین دین اسٹیبلش بھی تو نہیں ہوئی نا آسما صاحبہ کہ آنکھوں میں. اب تو آپ پلیز, ابھی دنیا بدل گئی ہے نا, اب بات یہ ہے کہ آپ سامنے چیزیں ہو رہی ہیں اور دیکھ کر اچھا چلے غلط بھی تھا تو سو موٹو لے تو لے سکتے تھے. اچھا نمبر ہولڈ اے سیکنڈ, ہولڈ. جب یہ میمو گیٹ ہوا تھا تو اس لیٹر کے اوپر نواز شریف صاحب کالا کوٹ پہن کے گئے تھے, نہ تو اس پہ کوئی سائن تھا نہ پہ اس کے کوئی, میں خالی کاغذ کے اوپر ایک میمو گیٹ لکھا ہوا تھا. خان صاحب وہ سوری نواز شریف چلے گئے اور پارلیمنٹ کورٹ نے سو موٹو لے لیا. سو بچے پلیز, اب بات اور دوسروں کو یہ سمجھنا کہ یوتھ کو سمجھنی ہے دے آر ناٹ ویل انفارمڈ, دا تھنگز آر کہ اب دنیا اتنی ویل انفارمڈ ہے. آپ کا جو اداروں کے حوالے سے بھی ہوئے وہ تو بہت صحیح ہے آسما صاحبہ, لیکن یہی بات ہے نا کہ لیٹ دا آرگنائزیشنز اینڈ لیٹ دا لا ٹیک اٹس ڈیو کورس. تو کر رہے ہیں اگر ہم عوام کو بولیں گے واٹ وی ڈیڈ, ہم نے حالانکہ ڈیو کورس بھی بلنڈر تھا لیکن ہم نے ایکسیپٹ کیا, ٹھیک ہے نا. میں یہ کہتی ہوں جس طرح, لیکن جیسے فواد صاحب نے کہا کہ سول انریسٹ, میں یہ انسائٹمنٹ نہ ہوئی عوام کو, آئی تھنک اس کو تھوڑا کیئرفلی بولنا چاہیے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ایک ہسٹری اب ایسے کھول کے دکھائی ہے نا, there was a time my heart never believed کہ بھٹو جو تھے وہ اس طرح کے تھے. یہ سامنے ہمارے کھل کر ہسٹری آ گئی ہے کہ جیسے بھٹو کے ساتھ جوڈیشل مرڈر کیا گیا تھا, اب یہ یہاں پر یہ تماشا ایک اور سامنے, اسی طرح ہی
प्ले करते रहे हैं, which is very wrong. I ठीक है, think right. पाकिस्तान एक respectable noble country है, people of Pakistan are noble, सही, उनको but अब आप बहुत ज्यादा beyond doubt, बेवकूफ नहीं बिल्कुल। बना सकते और ना आप उनको disrespect in the world करवा सकते। Right, और आपका There's ये भी ख्याल है कि distance left between information and जब people of आवाम को Pakistan. एड्रेस करें तो उनको इश्तियाल दिलाना या इस तरह से सिविल अनरेस्ट की बातें करना ये नामुनासिब है, नामुनासिब केयरफुल है। रहना चाहिए। अफनानुल्लाह साहब, जुडिशल कमीशन की जो तो जहां तक बात है उसमें तो कोई कबाहत नहीं, अगर कोई इस तरह की चीज है भी और इनके चले दूसरी तरफ के ही वोटर्स सही लेकिन वो लोग इसको मान रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो क्या ये बेहतर ना होता कि कोई कमीशन, कोई जुडिशल कमीशन इस तरह की चीज बन के इस्टेब्लिश कर दे, अगर ये गलत कह रहे हैं इनको गलत साबित करें और अगर सच है तो फिर सच सबके सामने आए। देखें, ये ऑलरेडी जो जजेस ने डिसीजन दिया है उसके ऊपर ये अपनी तकरीरों में उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं इमरान खान साहब। तो ये जुडिशल, और साथ ही कहते हैं जुडिशल कमीशन ही बना दो, तो जुडिशल कमीशन का फैसला इनके खिलाफ आएगा, ये उसको भी नहीं मानेंगे। तो ये जुडिशल कमीशन का मसला नहीं है, बड़ा सादा मसला है। इसके ऊपर ऑलरेडी जो है वो DGISPR भी कह चुके हैं और भी जो इदारे कह चुके हैं, ऑपोजिशन भी कह चुकी है, इसका कोई मामला नहीं है। लेकिन मैं इसको और भी मजीद सिंपल कर देता हूँ। साजिश जो होती है वो सीक्रेट प्लान होता है। आप साजिश की डेफिनेशन उठा के कॉन्स्पिरेसी होती है, वही सेम थिंग, किसी ग्रुप के साथ अनलॉफुल काम करें और हार्म करें। अफनान साहब, आसमा साहिबा, हाँ वो कंप्लीट कर लें फिर मैं आपकी तरफ आ जाऊंगी। जी अफनान साहब आप बोलें। सॉरी। सीक्रेट प्लान होता है, वो जो साजिश कर रहा होता है वो खुद थोड़ी बताता है कि मैं साजिश कर रहा हूँ, वो तो उसको छुपा के रखता है। ये इनहेरेंट नेचर है कॉन्स्पिरेसी की, आप उसकी डेफिनेशन जाके पढ़ ले। आप इंटरवेंशन के अंदर हो सकता है कि आप ये वाला काम ना करें, दैट इज एन इंटरवेंशन। मगर अगर मैंने आपके खिलाफ साजिश करनी होगी तो मैं आपको बताऊंगा ही नहीं, मैं चुप करके वो काम करूंगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। तो ये दो चीजों को सही, ये क्या आप डेफिनेशन जाके देख लें, आप गूगल पे जाके डिफाइन करें अपना कॉन्स्पिरेसी को, आपको डेफिनेशन आ जाएगी, इट्स अ सीक्रेट प्लान। और जो इंटरवेंशन है वो ओपन होती है। तो ये मेजर डिफरेंस है। लेकिन ये आप आवाम को कंफ्यूज कर रहे हैं। ये बात बड़ी सीधी है। 2 दिन पहले इंडिया को अमेरिका ने बोला कि जी आप जो है रशिया से तेल ना ले, उनका व्हाइट हाउस का जो उनका स्पोक्सपर्सन उसने ये बात कही, वरना इसके जो है वो कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। अब दैट इज एन इंटरवेंशन। अब वो मोदी साहब कहें कि जी मेरी हुकूमत के खिलाफ साजिश हो गई है, ये इस तरह थोड़ी होता है। आपकी हुकूमत इसलिए गई है क्योंकि आप परफॉर्म नहीं कर सके, आप इसलिए क्योंकि आपको परफॉर्म, आपने आटा नहीं कंट्रोल किया, चीनी नहीं कंट्रोल करी, आपने इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं लगाया, इकोनॉमी आपसे संभाली नहीं गई, अगले लोग आपको छोड़ के चले गए। अच्छा डॉक्टर अफनानुल्लाह, वो ये कहते हैं कि ये तो 2019 के स्कैंडल्स हैं, तो ये 2021 में क्यों नो कॉन्फिडेंस मोशन हो गया इनकी बुनियादों पे? देखिए वो बिल्डअप करती है ना, और चीनी जो है कौन सी नीचे आई है, आप मुझे 50 रुपए किलो छोड़ी थी, अभी भी 110-120 रुपए किलो या कहीं पे 140 रुपए किलो मिलती है। तो वो आप या तो नीचे ले आते तो फिर हम भी कहते हैं कि चलो यार खत्म हो गया मामला। वो चीजें वही की वही है और बल्कि और खराब होती गई है। तो बात ये है कि ये फिर देखिए, मुझे ये कह रहे हैं कि फरमा दी कि मंडी लगी हुई है, ये मुझे बताएं HK में जो अभी क्या हुआ है, कौन सी दुनिया की हुकूमत जो है अपने वजीर आजम के खिलाफ जो है पार्टी नो कॉन्फिडेंस मोशन लाती है, और वहां पे इनके जो MPs हैं वो उनको एक होटल में बंद करके वहां पे जो है वो अली अमीन गंडापुर जाके वहां पे मंडी लगा के बैठे हुए, 30 करोड़ रुपए लेके बैठे हैं। और मैं नहीं कह रहा, ये PTI के साबिक वजीर आजम कह रहे हैं, सरदार अब्दुल कयूम साहब लगाई है। तो ये सबसे ज्यादा अपना करे। और ये जो लोग आपको छोड़ लाए गए थे बसों में भर भर के, तब मंडी नहीं थी, जब छोड़ के जा रहे। ठीक है, राइट, इस नोट पे वाइंड अप करते हैं। वैसे तो जाहिर है काफी सारी बातें हम मजीद आगे कर सकते थे, लेकिन दिस इज ऑल द टाइम दैट आई हैड। थैंक यू टू द लेडीज एंड जेंटलमैन। आसमा कदीर साहिबा हमारे साथ थी, डॉक्टर शाजिया सूब्रो ने हमारा साथ दिया था, सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह। थैंक्स अगेन टू एवरीवन। थैंक यू फॉर वॉचिंग नाजरीन, अल्लाह हाफिज।